अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पॉलिसी मैटर्स में खुश आमदीद। आज बात होगी नाजरीन MFN स्टेटस पर, सबसे पसंदीदा मुल्क। इस हवाले से हमने देखा कि अभी कुछ ही दिन पहले पाकिस्तान की जो काबीना था उसने ये तय किया कि हिंदुस्तान को MFN स्टेटस दिया जाए। इसका तजारत से ताल्लुक है और हिंदुस्तान ने ये स्टेटस पाकिस्तान को दिया था आज से 16 साल पहले। क्यों पाकिस्तान ने पहले ये स्टेटस नहीं दिया और इससे तजारत पर क्या असर होता है और क्या सियासी तौर पर ये बात सही है या गलत है और इसका पाकिस्तान हिंदुस्तान के ताल्लुकात पर क्या असर होगा, इस पर हम बात करेंगे। नाज़रीन, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं शेरी रहमान साहिबा, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर हैं और चेयरपर्सन हैं जिना इंस्टीट्यूट की। वेलकम टू द प्रोग्राम शेरी। और नाजरीन, हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सेनेटर तारिक अजीम साहब, सेनेटर हैं, मेंबर PMLQ के, और साथ उनके तशरीफ रखते हैं सलीम मांडवीवाला साहब, ये चेयरमैन हैं बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के और सीनियर मेंबर है कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड प्रेसिडेंट लसबेला चैम्बर ऑफ कॉमर्स। ये पहली मरतबा हमारे प्रोग्राम में आए हैं। वेरी वार्म वेलकम टू यू। नाज़रीन, इससे पहले हम डिस्कशन शुरू करें, हम आपको दिखाते चलते हैं कि लोग क्या कह रहे हैं इसके बारे में। हमने कुछ मुख्तलिफ शहरों में पाकिस्तान के बात उनसे की, आप सुनिए क्या कहते हैं वो। तिजारत करें लेकिन अपना वकार बरकरार रखें। इट्स अ गुड स्टेप। आई एम विद द गवर्नमेंट। ये कतन जो है ना पाकिस्तान की आपको बेहतर नहीं है। बहुत पुरानी जो एक ट्रेडिशनल वो चली आ रही है दुश्मनी, तो वो खत्म हो जाएगी। हुकूमत का ये पहला इकदाम जो मुझे अच्छा लगा। आई थिंक इट्स अ वेरी गुड डिसीजन। इंडिया के साथ पाकिस्तान के माबैन एक तनाव था, ये ख़त्म हो जाएगा। दोनों ममालिक के अवाम में तरक्की होगी, दोनों मुल्कों के अवाम को भी फ़ायदा होगा और तिजारती तबके को भी बड़ा फ़ायदा होगा। इफेक्ट होगा तो पॉजिटिव भी होगा। वो कभी साथी मुल्क हो ही नहीं सकता। अच्छी बात है अगर तिजारत बढ़ती है। तिजारत होनी चाहिए ताकि आपस में ताल्लुकात भी मजबूत हो रहे। बहुत बेहतर है, इंडिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात अच्छे हो जाएं। अवाम के लिए बेहतर फैसला नहीं है। ये हमारे लिए बाइस शर्म है। इंडिया हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है। अब वो यहाँ से रास्ता अफगानिस्तान का लेंगे, वो बेवकूफ़ लोग नहीं है। जब तक कश्मीर का मामला हल नहीं होता, हमें किसी भी सूरत में इंडिया को पसंदीदा मुल्क करार नहीं देना चाहिए। ट्रेडर्स को काफी बेनिफिट होगा क्योंकि पाकिस्तान इकोनॉमिकली काफी वीक है। हिंदुस्तान हमारा दुश्मन मुल्क है, वो कभी भी हमारा दोस्त नहीं बन सकता। अगर इंडिया मसला कश्मीर हल कर दे, मोस्ट वेलकम कहेंगे। ये हमारा जो है गैर पसंदीदा मुल्क है, वो हमारी सरहदों का दुश्मन है। शेरी, आपने देखा मुख्तलिफ राय हैं, लोग समझ रहे हैं अच्छी भी बात है, लेकिन वही सियासी जो सवालात उठते हैं। जो कश्मीर की बात हो रही है, ये कह रहे हैं कि यहाँ से राहदारी अफगानिस्तान में दे दी जाएगी, मुल्क हमारा दुश्मन है, लेकिन हम क्यों इसके साथ इस तरह के ताल्लुकात पैदा करना चाहिए। ठीक है, आपने अच्छा किया कि लोगों की राय ली, और आप जो प्रोग्राम कर रहे हैं उससे उम्मीद है कि थोड़ी इसके बारे में एजुकेशन भी और अवेयरनेस फैलेगी। खदशात जो हैं पहले उन्हें एड्रेस करना चाहिए कि एक तो कश्मीर की बात हुई, दूसरी कि हम इकोनॉमिकली वीक हैं इक्तिसादी कंपेयर टू इंडिया। तो ये दो बड़े क्रिटिसिज्म्स नज़र आ रहे हैं जो आजकल हम जिधर जिधर बात हो रही है इसकी। मैं समझती हूँ कश्मीर के हवाले से तो देखिए, सियासी तौर पर और डिप्लोमेटिकली, अखलाकी तौर पर, मॉरली पाकिस्तान ने कभी कश्मीर को पीछे नहीं रखा। हर डायलॉग में, हर कॉन्वर्सेशन में, हर मज़ाकरात में कश्मीर फीचर करता रहा और करता रहेगा। बल्कि इंडिया का तो कहना है कि आप कुछ ज़्यादा आजकल UN रेजोल्यूशन की बात कर रहे हैं। आप भी हमारे ट्रैक 2 में थी, बैंकॉक में मुस्तकिल ये बात हुई थी। तो एक तो ये बात है, और सबके मैं समझती हूँ दिलो दिमाग को कोई तशवीश नहीं होनी चाहिए पाकिस्तान में। तो कश्मीर हमारी जो पोजीशन है विल रिमेन इंटैक्ट। कश्मीर से तो देखिए, कश्मीर खुद भी ट्रेड कर रहे हैं, दोनों तरफ के कश्मीर, आज़ाद कश्मीर भी और इंडियन हेल्ड कश्मीर में कुछ ना कुछ आहिस्ता आहिस्ता ट्रेड चल रही है। जाहिर है वो इतनी नहीं है कि तक़वियत प्रोवाइड करे, लेकिन जब कश्मीर दोनों अतराफ कर सकते हैं ट्रेड, तो इंडिया पाकिस्तान क्यों ना करें। और एक तो ये पुराना मुतालबा है। अब पसंदीदा नेशन की जब बात करते हैं, ये भी बड़ा अजीब सा टर्म है। असल में ये टर्म में ही बहुत गलतियां हैं। बहुत प्यार मोहब्बत बढ़ गई। तो पाकिस्तान ने तो 100 ममालिक को दिया हुआ है और गैट और WTO के मेंबर्स को लामहला देना ही पड़ता है एक दूसरे को। इट जस्ट मीन्स के एक ट्रेड लिबरलाइजेशन की रेजिम हो। मगर ये मैं कहती चलूँ कि अगर इकोनॉमिक वीकनेस का कोई खदशा है, तो वो खदशात तो जी पहले होने चाहिए थे। अब तो चाइना जो इंडिया से भी स्ट्रांग है और मुस्तहकम है इस तरह इस बारे में,
ان کے گڈس تو آ رہے ہیں. اگر ڈمپنگ کی بات ہوتی ہے تو ان کی گڈس آ چکے ہیں کافی سالوں سے. کبھی کہا جاتا ہے فرینڈلی فائر, کافی ہماری جو چھوٹی انڈسٹریز ہیں اس سے ختم بھی ہوئی ہیں اور اپنے آپ کو انہوں نے ری انوینٹ بھی کیا ہے. تو بات یہ ہے کہ انڈیا کے حوالے سے آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ فائدے کتنے ہیں اور نقصانات کتنے. مانڈوی والا صاحب ہیں, وہ آپ کو بتائیں گے کتنے فائدے ہیں. لیکن بیفور آئی گو ٹو مانڈوی والا صاحب, بتائیے سینیٹر صاحب, سیاسی جو بات ہے اس کو پہلے راستے سے ہٹا لیں کہ کیا آپ کی پارٹی کی, خیر اب آپ کی پارٹی معلوم نہیں کون سی ہے, آپ مختلف آپ کی ہم خیال یا غیر خیال یا اگینسٹ خیال کے سیاستدانوں کے ساتھ مستقل کچھ بھی نہیں کر سکتے, ہو جاتے ہیں بدنام. اچھا یہ بتائیے کہ کیا آپ کا خیال ہے کہ ڈز آر پوزیشن آن کشمیر گیٹ کمپرومائزڈ؟ کیونکہ ہمیشہ یہ پوزیشن تھی نا کہ یہ آپ کے پاس کوئی کارڈ ہے جو آپ پکڑ کے بیٹھے ہیں جسے کشمیریوں کا انٹرسٹ آپ پروموٹ کر پائیں گے. جی سب سے پہلے تو میں کہتا چلوں کہ جب واقعہ جو شریف نے بات کی میں ایگری کرتا ہوں. جب آپ کہتے ہیں موسٹ فیورڈ نیشن کی جو بات کرتے ہیں تو اس میں آپ کو کہنا چاہیے جی پسندیدہ ممالک میں سے ایک, بیکاز ہم نے ایم ایف این کافی سارے ممالک کو دیا ہوا ہے. تو اس میں یہی نہیں کہ انڈیا کے ساتھ کوئی اسپیشل کوئی فیور ہم کرنے جا رہے ہیں ان کو. تو پبلک کو ایک پرسیپشن ایسے آتی ہے جیسے کوئی بہت زیادہ ہم ان کے ساتھ بڑھا رہے ہیں. وی ہیو گیون اٹ ٹو مینی ادر کنٹریز. اب بات رہے گی کہ جو بھی انڈیا کے ساتھ آپ ریلیشن شپ بلڈ کریں گے, خواہ وہ ٹریڈ پہ ہو یا کسی اور ایشو پہ, ایک ایشو تو بن جاتا ہے کہ جی ہمارے دوسری جو ان کے ساتھ ایشوز ہیں, کشمیر ہو گیا, کریک ہو گیا, سیشن ہو گیا, تو اس میں کیا کرنے جا رہے ہیں ہم, کیا ان کو ہم نے پیچھے چھوڑ دیا, بیک برنر پہ رکھ دیا اور آگے ہم اس کو بہت بڑھا چڑھا کے اس کی طرف کر رہے ہیں. دوسری بات جو آتی ہے وہ بھی ہم نے ساتھ نہیں, اس کا جواب دینا جی, اس میں یہ ہے جی کہ وہ ہونا نہیں چاہیے. بوتھ تھنگس کین گو سائڈ بائی سائڈ. سو یو آر سیئنگ دیٹ آرگیومنٹ از رانگ, کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے, دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں. اگر ہم ڈیلیبریٹلی اس کو چاہیں کہ اس کو بالکل کہیں جی ٹھیک ہے اچھا آپ کے ساتھ ٹریڈ شروع ہو گئی تو ہم اس کی بات نہیں کریں گے, وہ بات غلط ہوگی. یہ بتائیے شریف صاحبہ کی حکومت تو اب اس کو آگے لے جا رہی ہے, آپ کی جنرل مشرف کی حکومت تھی, اس میں آپ لوگوں نے ایم ایف این کیوں نہیں آگے لے کے گئے؟ اس پہ بھی دیکھیں جو آج بھی جو کنڈیشنز ہیں وہ کوئی زیادہ چینج نہیں ہوئی ہیں. اب دیکھیں کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کو ڈسکشن ہونا چاہیے. مثلا آج کل جب بات ہو رہی تھی, پرسوں جب میٹنگ ہوئی ہے کیبنٹ کی, تو اس میں یہ چیز ہمارا سیشن ہو رہا تھا سینٹ کا, تو کیا ہی اچھا ہوتا یہ چیز پارلیمنٹ میں ڈسکس کی جاتی تھی. پروسیس کی بات کریں. جی پروسیس کی, تو اس میں سیاسی پروسیس تو یہی ہے نا کہ چیز آپ لے کے آتے ہیں, ان ڈیپتھ ڈسکشن ہوتی ہے پارلیمنٹ میں, اس کے مد نظر جا کے پھر آپ جا کے کیبنٹ میں لے کے جاتے ہیں. وہ جو ہے ہم نے بھی وہ فالو نہیں کیا ہم نے. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی تک جو ہے ہمیں ڈیٹیل سامنے نہیں آئی. جیسے اس دن آ کے سینٹ میں آ کے انفارمیشن منسٹر صاحبہ نے جو آ کے بیان دیا اور اس کے بعد جا کے اس کو تھوڑا سا کنفیوز تھی تھوڑی سی, کیونکہ ابھی عموماً کنفیوز ہوتی ہیں, وہ کوئی نئی بات نہیں ہے. تو وہ جب اب بات کی ان سے, وہ انڈیا والوں نے اس کو بہت پک اپ کیا. اگر انڈین پیپرز آپ دیکھیں تو سارے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے یو ٹرن لیا, پاکستان نے یو ٹرن. نہیں, واٹ شی مینٹ واز کہ ان پرنسپل کیبنٹ نے زیادہ تر کیبنٹ کے ڈیسیشن, لیکن کہا انہوں نے یہ نہیں تھا, کہا انہوں نے کچھ بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی ہم نے سب کو اسٹیک ہولڈرز کو جتنے سب کو بورڈ لے کے یہ فیصلہ کیا ہے. مگر کامرس منسٹری نے تو یہی کہا جی اب کہ اسٹیک ہولڈرز کو, لیکن بعد میں جو کہا گیا کہ جی ہم نے دس از پارٹ آف دا پروسیس, ہم اس کے بعد لیکن میرا خیال ہے انہوں نے کنفیوژن ایک پیدا کی تھی. انہوں نے کہا کہ ہم نے دے دیا ہے, حالانکہ ان پرنسپل کابینہ نے دیا تھا. ہاں, موونگ ٹورڈز اٹ. مانوی والا صاحب اوور ٹو یو نا. اب آپ بتائیے گا کہ بزنس, دو تین چیزیں. ایک تو اسٹیک ہولڈر سے آپ کی بات ہوتی رہی ہے, چیمبرز خوش ہیں, ناراض ہیں, ان کی کیا پوزیشن ہے؟ خوش ہیں جی. I mean everybody wanted this. یہ کوئی ایسا ڈیسیشن نہیں ہے کہ اسٹیک ہولڈرز کے بغیر ہوا ہے. یہ اسٹیک ہولڈرز سے کافی ڈیٹیل ڈسکشن ہوئی ہے, اینڈ وی ہیو وزٹڈ ایوری چیمبر ان ایوری سٹی, اینڈ دیر از نو ایوری سٹی اینڈ دیر از نو بڈی ہو کین گیٹ اپ اینڈ سے کہ ہم سے یہ کنسلٹیشن. اچھا, یہ تو ہم بتاتے چلے ناظرین کو کہ ہمارے کوآرڈینیٹر فہیم خان نے بات کی سیالکوٹ اور لاہور کے, انہوں نے کہا بالکل ہم خوش ہیں اس پہ. تو سیالکوٹ کیا, آپ گجرانوالا لے لیں, آپ فیصل آباد لے لیں, آپ بڑے چیمبر تو ہمارے تھے ہی آن بورڈ, اینڈ دے ور پشنگ اس ایکچولی. تو میں یہ جو آئی فیل اسٹرینج کہ یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں پتہ نہیں تھا یا یہ ڈیسیشن ہو گیا ہماری نالج کے بغیر, ایسی کوئی بات. یہ لوگ جو ہیں جنرل میں بات کر رہا ہوں کہ مطلب میں کہہ رہا تھا کہ پارلیمنٹ میں ڈسکشن نہیں ہوا, اور کل پارلیمنٹ میں سینیٹرز نے سب نے یہی کہا کہ اس کو آنا چاہیے تھا, ان ڈیپتھ اس کے اوپر ہمیں ڈسکشن کرنا چاہیے تھا, اور کیا یہ اچھا ہوتا پھر جا کے کیبنٹ اس کے اوپر جو بھی فیصلہ کرنا تھا وہ کر. لیکن مین اسٹیک ہولڈرز جو ہیں شہری, وہ تو انڈسٹری
جو ہے پاکستان کی. اور دوسرا دیکھیں آئی مین سینیٹر صاحب کا یہ ویو ہے, کسی بھی دنیا کی پارلیمنٹ میں یہ چیزیں ڈسکس نہیں ہوتی بیسیکلی کہ جی ان کی کسی کو اگر آپ اسٹیٹس دے رہے ہیں یا کسی کے ساتھ آپ آئٹمز بڑھا رہے ہیں ٹریڈ میں یا یہ کر رہے ہیں, اٹ از ناٹ اے پارلیمنٹ آئٹم. بلکہ سچ بات ہے کہ یہ ایم ایف این اتنا بھی بڑا نہیں ہے کہ کیبنٹ ٹیکنیکلی اس کو کیبنٹ کی بھی اپروول نہیں چاہیے. میں نے کل پرائم منسٹر سے پوچھا بھی تو کہنے کا چہری ہم نے سوچا کہ اچھا ہے کہ سب کی مشاورت کے ساتھ ہو ایٹ لیسٹ کابینہ کو, تو وہ تو یہ تو نارملی کامرس منسٹری کا فیصلہ ہوتا ہے, گوز ٹو دا پی ایم اور پھر نکلتا ہے. یہاں کیونکہ انڈیا کی بات ہو رہی ہے اس لیے اس کو اتنا بڑا تھوڑا سا فارمرز نے پروٹیسٹ کیا ہے اور فارماسیوٹیکل انڈسٹری نے, لیکن ان کے بھی خدشات بہت آسانی سے آپ لے کر سکتے ہیں. لیکن میرا خیال ان کے پروٹیسٹ نہیں ہے, ان کے کنسرنز ہیں. لیکن چودھری نثار صاحب جو ہیں انہوں نے تو بہت سختی سے اس کی مخالفت کی. انہوں نے فرمایا کہ یہ جو حکومت ہے یہ کوئی بھی چیز ٹھیک طریقے سے نہیں کرتی. انہوں نے ڈسکشن نہیں کی. انہوں نے کہا کہ کشمیر کا جو ایشو ہے اس پہ ہم نے وی میڈ دس ڈیسیجن, یا ہم اس طرح کی ڈیسیجن ایٹ دا کاسٹ آف کشمیر کریں گے. تو یہ تو آپ کے مین اپوزیشن پارٹی کے نسیم, آپ جانتی ہیں کہ ان کی پارٹی کافی امن پسند ہے انڈیا کے حوالے سے, اور انہوں نے بڑے انیشیٹوز بھی لیے ہیں. اور ہر ٹریک ٹو ڈائلاگ پہ میں سمجھتی ہوں کہ 7-8 سال سے میرے ساتھ احسن اقبال ان کے انفارمیشن سیکرٹری ہوتے ہیں اور میں پی وی پی کی ہوتی تھی. اب ہم دونوں نہیں ہیں ان آفیسز میں, لیکن وی بوتھ ہولڈ دا مینڈیٹ آف آر پارٹیز ایٹ لیسٹ ایٹ دیز فورمز. اور ہمیشہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم بہتری چاہتے ہیں. ابھی بھی میرے پاس پچھلے چھایا پرایا ڈائلاگ کا ریزولوشن پڑا ہے, اس سے 7 سال پہلے پگ واش کا. ہمیشہ نون لیگ نے کہا ہے ہم تجارت چاہتے ہیں, اپنی منڈیاں کھولنا چاہتے ہیں, سیفٹا کی طرف جانا چاہتے ہیں. تو یہ تو کوئی نئی بات ہوئی کہ تنقید در تنقید. میرا خیال ہے ہاں ان کی تنقید اچھا, اور بہت جو مذہبی جماعتیں وہ بھی بہت تنقید کرتی رہی ہیں, لیکن ماضی میں ساری جماعتوں کا ان لائک انڈیا ایک کنسنسس رہا ہے کہ ہم یعنی کہ یکجہتی سے یک زبان رہیں کہ ہم امن چاہتے ہیں, اور عالمی منڈیوں سے پہلے ہم انڈیا کے ساتھ تجارت چاہتے ہیں بیفور گلوبل لبرلائزیشن. وہ آلریڈی پاکستان کر رہا ہے. انڈیا کا بس یہ ہے کہ وہ اپنی ایگریکلچر انڈسٹری کو پروٹیکشن دیتے ہیں امریکہ کی طرح, اور پاکستان میں اب شاید صرف یوریا کے حوالے سے ہو رہا ہے. تو یہ بات تو ہم ظاہر ہے جب یہ ٹریڈ ٹاکس ہوں گی کامرس سیکرٹریز کی تو یہ ساری باتیں سامنے آئیں گی. اچھا, ابھی کامرس سیکرٹریز کی ٹاکس میرا خیال ہے 16-17 نومبر کو ہیں. ابھی ان کے بعد یہ طے ہوگا کہ ایم ایف این اسٹیٹس ملے گا یا نہیں. اچھا, اور مطلب کہ اس کی ڈیٹیلز ول بی ورکڈ آؤٹ ایز سچ. جی بتائیں. ایکچولی اسٹیٹس از دیٹ وی وانٹ, بیسیکلی ایم ایف این مینز وی وانٹ to trade with India without discrimination, and we will اب جو ڈسکشنز ہوں گی وہ آئٹمز پہ ہوں گی, it is not with the status. اچھا, لوگوں کو ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ پازیٹیو نیگیٹو لسٹ کا ایک دفعہ ذرا کلیئر کر دیں کہ پھر آپ کی پازیٹیو لسٹ سے ہٹ کے آپ نیگیٹو پہ آ جائیں. جو ٹریڈ لسٹ ہوتی ہے نا, دیٹ از اگین ڈن ان کنسلٹیشن. آپ کوئی آئٹم ہے جی, جیسے وہ اپنی انڈسٹری کو پروٹیکٹ کریں گے, ہم بھی اپنی انڈسٹری کو پروٹیکٹ کریں گے. وی ول ناٹ لیٹ آر انڈسٹری بی افیکٹڈ. تو جو بھی آئٹمز یا جو بھی ٹیرفس ڈیسائیڈ ہوں گے بٹوین دا کامرس سیکرٹریز, وہ یہی دیکھ کے ہوں گے کہ جی ہماری انڈسٹری بھی افیکٹ نہ ہو, اور وہ کوشش کریں گے کہ ہماری انڈسٹری. تو اس میں کوئی مجھے نہیں لگتا ایسا کوئی ایشو ہے. دس از اے ویری نارمل پروسیس that every country does. China did so it. So politics has made it into it. Yeah, 96 میں اسٹیٹس دیا. ہم 2011 میں ہیں, کوئی وجہ تو ہے نا جس کی وجہ 16 سال لگے ہیں اس میں. اب انڈیا اتنا کین تھا تو کہا یہ بھی جاتا ہے, جو پرسن زیادہ کین ہوتا ہے اس لیے کین زیادہ ہوتا ہے کہ اس کو زیادہ انٹرسٹ ہوتا ہے, اس کا زیادہ فائدہ. کہا جاتے نہیں, آپ اپنی بات بتائیں نا, آپ کیا کہہ رہے ہیں. ایک بات جو نہیں ہوئی ہے اس میں, انڈیا نے اپنی طرف سے خود ساختہ مطلب ای یو میں جو آبجیکشنز ریز کی تھی WTO میں, ای یو کے ہمارے ٹریڈ کنسیشنز کے حوالے سے, مارکیٹ ایکسیس کے حوالے سے, وہ ڈراپ کی ہیں. تو یہ انہوں نے آلریڈی ایک ہماری طرف
मूव किया है, उसके बाद ये बात हुई है कि फिर ठीक है हम भी थोड़ी, उन्होंने जब पहल की तो हम भी आगे बढ़े। ये अच्छी बात आप कह रही हैं शरी, लेकिन एट द सेम टाइम, और आप बताएंगे मुझे, यूल बेयर मी आउट, के जो नॉन टैरिफ बैरियर्स हैं उस हवाले से बहुत तनकीद बिजनेस कम्युनिटी करती है पाकिस्तान में कि इंडिया अगर वैसे अलाउ करता है, लेकिन जैसे आपकी फार्मास्यूटिकल्स हैं या आपकी टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उस पर एक्स्ट्रा बहुत ड्यूटीज वगैरह लगी हैं, तो हाउ विल यू एड्रेस दैट? मतलब देयर इज नो कंपल्शन ऑन आइदर साइड कि जस्ट बिकॉज वी हैव गिवन देम MFN स्टेटस एंड दे हैव गिवन अस वी हैव टू कॉम्प्रोमाइज एनीवेयर। नहीं, ऐसी तो कोई रिक्वायरमेंट है भी नहीं, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई प्रेशर है ऑन दिस साइड। बट जहां हम कर सकते हैं और ट्रेड बढ़ा सकते हैं, क्योंकि मैं फिगर्स भी आपके लिए लेके आया हूँ, टोटल एक्सपोर्ट में इंडिया का हमारा शेयर इज लाइक 1%। दुबई वगैरह जाता है, ये फॉर्मल है ना? नहीं, वो तो फायदा है, वो तो फायदा है हमें, जो वायर दुबई आता है, अगर वो रेगुलेटेड ट्रेड हो जाए और प्रॉपर रूट से आए तो हमें उस पे वी कैन टैक्स इट इन उस पे रेवेन्यू हमारे को फायदा है। 3 बिलियन वो है और 1 नहीं, वो तो ये है कि तकरीबन 1.4 के 5 के करीब हमारी टोटल है ट्रेड, जो उनकी तरफ से जो है ऑलमोस्ट 1.2 है और हमारी तरफ से ओनली 200 या 300 मिलियन के करीब है। बिलियन टू 2 बिलियन कहा जाता है, पोटेंशियल है, लेकिन फिलहाल जो ट्रेड अभी चल रही है उसमें बहुत उनका पल्ला भारी है इंडिया का, आज 5 to 1 उनके फेवर में। इकोनॉमी जो आपसे 10 गुना बढ़े हैं आपसे, तो वो तो होगा, लेकिन आपको भी उसका फायदा होगा ना। अब जैसे मंडवी वाला साहब ने कहा, ये डिपेंड करता है कि कैसे वो जब ट्रेड होगा तो सारी इंफ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट। मंडवी वाला साहब ने जो बात की है बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि डिपेंड करेगा कि कॉमर्स सेक्रेटरीज बैठ के जब डिस्कस करते हैं तो अपनी भी वो देखेंगे, लुक आफ्टर करेंगे हमारी अपनी इंडस्ट्री को, कि ये ना हो कि हमारी इंडस्ट्री बिल्कुल बैठ जाए उनकी वजह से, क्योंकि जाहिर है कोई कुछ इंडस्ट्रीज को वो प्रोटेक्शन ज्यादा देते हैं, कुछ हम अपनी इंडस्ट्रीज को प्रोटेक्शन कम देते हैं, टैरिफ प्रोटेक्शन की। आपने अपने काउंटर पार्ट से जो भी रशिया में मुलाकात की थी मेरे ख्याल जून जुलाई में, वहाँ आप लोग बात, शर्मा साहब से, हाँ जी, आप लोग आपने कहा था, मैंने तो उनको बड़ा आराम से कहा था, मैंने कहा आप पता नहीं किस चीज से घबराते हैं, आप फोन उठाएं, हमें फोन करें और तशरीफ लाएं और हम आपकी तरफ आते हैं। एक बहुत बड़ा इशू क्रिएट होता है। तो फिर फोन किया आपने एक दूसरे को? मैंने किया, उन्होंने भी किया। रोमिंग फैसिलिटी तो है नहीं, इसी तरह आएगी ना। तो मैंने कहा कि मतलब व्हाट इज द इशू, मतलब ये व्हाई इज इट सच एन इशू टू टॉक। नाज़रीन, इस पॉइंट पर हम एक ब्रेक लेते हैं, फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। इसका दोनों ममालिक को फायदा है, हमें भी एक बहुत बड़ी मार्केट मिल रही है वहाँ। मेरी मीरवाइज उमर फारूक से बात हुई थी, वो तो नहीं कह रहे कि हम इसे वेलकम नहीं करते। वेलकम बैक नाज़रीन। जो बात कर रहे थे सेनेटर साहब, इन्होंने कहा कि 16 साल लगे, इन्होंने कहा हिंदुस्तान वाज मोर कीन, लेकिन पाकिस्तान की अपनी एक सोच रही कि आपने ट्रेड को नॉर्मलाइज किया तो एज इफ हमारी पोजीशन यानी कि नेशनल विल भी कमज़ोर हो जाएगी कि बाकी इश्यूज जो हैं उसको हम अपने इंटरेस्ट में सॉल्व करें, एक सोच रही है। तो आर वी मूविंग फ्रॉम दैट थिंकिंग, व्हाट इज इट? मैं समझती हूँ वी आर बिल्कुल उससे आगे बढ़ रहे हैं और अमन की शाहराह बना रहे हैं। और जब हम कहते हैं कि पाकिस्तान, साउथ एशिया, सेंट्रल एशिया हब्स बने, मौके पैदा हों लोगों की नौकरियों के और ट्रेड के वगैरह, तो इक्तिसादी देखिए सेहत तो इसी तरह आएगी कि हम पहले अपने खित्ते में ट्रेड करें, ना कि हम दूसरे दूर ममालिक से हमारे शिप्स आएँ। ये तो कराची और मुंबई के पोर्ट्स इस्तेमाल होंगे, वाघा अटारी बॉर्डर। अब इसमें यह है कि नेशनलिस्ट पोजीशन रही है, देखिए, लेकिन ये कब की शिफ्ट हो चुकी है। हुआ ये है कि हमने जब से कंपोजिट डायलॉग शुरू किया है तो उसमें ट्रेड तो एक हिस्सा था, उसका कलीदी हिस्सा था। तो अब अगर वो आगे बढ़ा है, पाकिस्तान ने भी इंडिया को नॉन ट्रेड बैरियर्स पर लगाए हुए थे जी, उन्होंने बड़े लगाए हुए। मैं नहीं कह रही कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स ने अजीब हरकत की हैं जो पढ़ें तो हंसी आती है, लेकिन वो जाहिर है ट्रेड सेक्रेटरी डिस्कस करेंगे। अब हमने भी सैफ्टा में नहीं आगे नहीं जाते और हम MFM उनको जब नहीं दे रहे, वो भी एक नॉन ट्रेड बैरियर होता है जी। तो हमने भी लगाए हुए हैं, उन्होंने भी लगाए हुए हैं। जैसे कहा जा रहा है वो हम जब डिसमेंटल करेंगे हम वही करेंगे जो हमारी इंटरेस्ट में होगा, वो अपने देखेंगे। तो इसी तरह आप 21वीं सदी में जाएंगे। अब ये पोस्ट G20 वर्ल्ड में हम ये नहीं कह सकते कि जी
जब तक हम जंग ना कर लें इस पे, अब क्या नहीं, और क्या रह गया तो आपका जो कश्मीर तो ट्रेड कर रहा है, उनके तो चेंबर्स ऑफ कॉमर्स बन रहे हैं। नहीं, बट कश्मीर पे आपका डायलॉग तो होता है। आई मीन अभी जो आपका रिवाइव हुआ डायलॉग में एक आपका जो मेजर इशू है वो कश्मीर है। अच्छा, नवाज शरीफ साहब के दौर में ये ट्रेड वगैरह को काफी ज्यादा उन्होंने कोशिश की प्रमोट करने की। यू आर देन वेरी मच पार्ट ऑफ हिज पार्टी, शायद आप वापस वहीं जा रहे हैं अब। तो ये बताएं कि नवाज शरीफ साहब ने शुरू की ट्रेड, तो नाज़रीन को थोड़ा सा ये भी पता होना चाहिए पर्सपेक्टिव में। लगता यूं है कि लोग समझते था नहीं ट्रेड बिल्कुल, और अब जैसे यकदम शुरू होने जा रहा है। जी, ट्रेड का दोनों ममालिक को फायदा है, हमें भी एक बहुत बड़ी मार्केट मिल रही है वहाँ पे। अब डिपेंड करता है कि हमारे बिजनेसमैन जो हैं उसका फायदा कैसे उठाते हैं। अगर पागलों की तरह जाके अपनी प्राइसेस जो है इतनी हाई रखेंगे कि आपका सामान ही ना वहाँ पे बिके, वो दूसरी बात है। हमें भी अपनी प्राइसेस को देखना पड़ेगा। इंडिया में जो प्राइसेस है हमसे ज़रा कम है बहुत सारी अशिया की। मनवी साहब शायद इससे मेरे से बेहतर आपको समझा सके, लेकिन बहरहाल उसमें जब देखें, अगर तो लोगों को ये ख्याल हो, उनका ये गलतफहमी हो कि हम किसी तरीके से बिल्कुल भूल जाएंगे कश्मीर को, हम भूल जाएंगे अपना केस जो है सर क्रीक का, वाटर की हमारे डिस्प्यूट्स को भूल जाएंगे और सिर्फ इस तरफ चल पड़ेंगे, फिर तो लोगों के और नेगोशिएटिंग पावर नहीं मिलती आपको। कल तो मेरी मीरवाइज उमर फारूक से बात हुई थी, वो कश्मीर हेल्ड कश्मीर में है। वो जब ऑन रिकॉर्ड कह रहे हैं कि हम नहीं समझते कि इससे कश्मीर का कॉज, कश्मीरी जो खुश हैं अभी तो कर रहे हैं ट्रेड अक्रॉस द बॉर्डर। जी, वो तो तकवीत चाह रहे हैं, वो चाह रहे हैं अपनी नई नस्लों को जॉब्स मिलें और इस तरह के मौके पैदा हों। वो कह रहे हैं कि ठीक है, आप लोग डिप्लोमेटिकली और पॉलिटिकली और सियासी तौर पर जाहिर है कश्मीर को ना भूलें, और बट दे आर नॉट वो तो नहीं कह रहे कि हम इससे वेलकम नहीं करते। हाँ, वो तो इनफैक्ट साइड बाय साइड, जैसे मैंने पहले अर्ज किया, चलना चाहिए साइड बाय साइड, दोनों चीजें इकट्ठी चलनी चाहिए। ये नहीं कि आप उसको भूल जाएं कश्मीर को, इकट्ठा करें काम, शायद आपको फायदा हो इसमें। इंडिया भी चाहेगा, अगर इंडिया पाकिस्तान का मेजर ट्रेडिंग पार्टनर बन जाता है तो नहीं चाहेगा कोई ऐसी चीज हो, कश्मीर हो या दूसरी चीजें हो, जो उनकी राह में चाइना और इंडिया भी तो है ना, जाए। उनका प्रॉब्लम है ओवर टेरिटोरियल डिस्प्यूट, और उसके बावजूद कंपोजिट डायलॉग का नसीम मतलब भी यही है कि एक चीज चल रही है, दूसरी चीज भी साथ चल रही है। और अब इंडिया इसको कंपोजिट डायलॉग नहीं कहता मुंबई के सानहे के बाद, लेकिन है तो बिल्कुल वही। उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, नाम नहीं उनको पसंद, लेकिन हो वही, मगर है वही चीज। एब्सोल्युटली। अच्छा, ये बताइए मानवी वाला साहब कि अगर आप ट्रेड बढ़ाते हैं तो इस वक्त एक वागा है जिससे ट्रेड हो रही है, और इंडिया चाह रहा है कि और भी खोलें ट्रेडिंग पॉइंट्स, तो उस पे क्या थिंकिंग है? व्हाट इज बिजनेस कम्युनिटी इसको कैसे देखती है? फिर हम देखेंगे कि फ्रॉम सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू ओपनिंग न्यू पॉइंट्स इज नॉट एन इशू, neither for business community, neither for us, but not an issue माने? I mean opening them, मतलब कि फिर खोलने चाहिए, दूसरे बॉर्डर से भी हमारी, दूसरी लोकेशन से भी हमारी ट्रेड हो, मगर उसमें आपको इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए ना दोनों साइड पे, कि यू मस्ट हैव कस्टम्स, यू मस्ट हैव इमिग्रेशन, यू मस्ट हैव कंटेनर टर्मिनल्स, यू नो, टू डू द ट्रेड। तो उसकी वजह से आई थिंक, आई मीन इट विल टेक टाइम बिफोर यू स्टार्ट डेवलपिंग न्यू पॉइंट्स फॉर ट्रेड। अच्छा शेरी, जो एग्जिस्टिंग पॉइंट्स हैं उसमें भी तो फिर आपको जाहिर है, जैसे अभी वन ऑफ यू वाज सेइंग कि उसका इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह बढ़ाना पड़ेगा, तो एक तरीके से पाकिस्तान हिंदुस्तान के ताल्लुकात एक नॉर्मलाइजेशन की तरफ तो जाएंगे। जी जाहिर है जाएंगे, और बेहतरी इसी में है क्योंकि देखिए जंग अब कोई हल नहीं है किसी मसले का। लेकिन तो सियाचिन वगैरह वो रिजॉल्व ही नहीं करना चाहते, सर क्रीक नहीं रिजॉल्व। मेरे ख्याल में सिर क्रीक में तो थोड़ी बहुत पेशरफ्त होगी भी, लेकिन सियाचिन पे तो आई एग्री विथ यू। उन्होंने तो कहा है कि अब हमारी मिलिट्री समझती है कि अगर हमने अपने ट्रूप्स रीडिप्लॉय किया, आजकल वो पीछे हटने को, विड्रॉल को रीडिप्लॉयमेंट कहते हैं, तो जिस तरह 1988-89 के एग्रीमेंट में था राजीव गांधी और मोहतरमा शहीद के दरमियान, उससे वो पीछे हटे हैं। वो इसलिए पीछे हटे हैं, कह रहे हैं कि हम अगर हटेंगे पीछे तो हमें खदशा है कि फिर हम कारगिल जैसी सिचुएशन में, इन्होंने लास्ट टाइम हमें यही कहा था। तो बिल्कुल उस पर तो हर धर्मी का एक अंसर है, लेकिन और सियाचिन का तो मैं नहीं समझती कि वहाँ इट्स नोन एज द लार्ज हाईएस्ट बैटलफील्ड इन द वर्ल्ड, कि वहाँ फौजें रखने का और हमारे दोनों तरफ के फौजियों को इस तरह हाई ऑल्टीट्यूड्स पे रखने का कोई जवाब बनता है। मगर इसका ये भी मतलब नहीं है कि जिन
جن پاتھس پہ آپ کھول سکتے ہیں ٹاکس اور آپ پیش رفت کر سکتے ہیں اس پہ نہ کریں. اور ٹریڈ تو ساری دنیا اب کر رہی ہے. اب ہم کولڈ وار سے نکلیں کیونکہ ساری دنیا تو کولڈ وار سے نکل چکی ہے. G20 میں چلی گئی, G20 کے بعد بھی جا رہی ہے. اس کے بعد بھی کچھ G20 کا بھی کولیپس ہم ابھی اسی میں ہیں. کولڈ وار مینٹیلٹی یہی ہے کہ آپ ٹریڈ نہ کریں, آپ ہر چیز کو ہاسٹیج رکھیں ٹو مینٹیلٹی. کیا آپ کیا دیکھ رہے ہیں آگے؟ آپ جنگ تو نہیں کرنے آ رہے. اچھا یہ بتائیے کہ ایک یہ سینیٹر صاحب یہ کہا جاتا ہے کہ آپ انڈیا چاہ رہا تھا کہ آپ دہشت گردی پر کچھ کریں, ہم اس پر کر رہے ہیں, ممبئی اینڈ میکنزم وغیرہ ٹو کاؤنٹر ٹیررزم. پھر انڈیا کا زیادہ تھا, جیسے آپ نے خود کہا کہ ٹریڈ کو بڑھایا جائے, یقیناً پاکستان کا بھی فائدہ ہے. اچھا ان دو چیزوں پہ آگے بڑھ رہی ہے بات, اور یہ جو تنقید کرتے ہیں لوگ, وہ کہتے ہیں ہم نے تو کشمیر کا ایشو لے کے چلے تھے اور اس پہ کوئی پیش رفت نہیں ہوئی, سو پاکستان از اے لوزر. ہاؤ وڈ یو ریسپونڈ ٹو دیٹ؟ ایک تو اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ کچھ لوگ پرٹیکولرلی ویسٹرن کنٹریز جو ہیں, امریکہ ان پرٹیکولر, جب وہ بات کرتے ہیں نیو سلک روٹ کی بات کر رہے ہیں وہ, تو اس میں وہ کافی زیادہ پش کر رہے ہیں. مجھے پتا ہے اس چیز کا. کون پش کر رہا ہے؟ اسپیشلی یونائٹڈ اسٹیٹس, گریٹ برٹن, وہ چاہتے ہیں کہ جی انڈیا پاکستان کی یہ ٹریڈ ہونی چاہیے, اور ڈپلومیٹک لیول پہ بہت بات ہوتی ہے اس کے بارے میں. شریف پرابلی نہیں, اس میں کافی زیادہ, تو اس میں تھوڑا سا شک پڑتا ہے کہ وہ جیسے وہ کہتے ہیں ویریٹیبل آرم کہا تھا انہوں نے کہ جو ہے کہ بھئی یہ جو ہے یہ انڈیا کی پراکسی کر رہے ہیں اور امریکہ بات کر رہا ہے, بیکاز یہ فرسٹ اسٹیپ لے رہے ہیں ٹورڈز کہ جی پاکستان کی ٹریڈ ہو جائے انڈیا کی تھرو پاکستان انٹو افغانستان. یہ 2009 میں جو کیا تھا انہوں نے ہلری کلنٹن, وہ جو ہے کہ یہ ایک چیز ہے, نیکسٹ یہ ہوگا, پھر انڈیا کو روٹ ملے گا جی ٹو سینٹرل ایشیا, اور اس میں پاکستان کا کوئی اتنا خاص فائدہ نہیں ہے, انڈیا کا زیادہ فائدہ ہے اس میں, یہ چیز بھی ہے. اور دوسری کشمیر پہ جو اوبیسلی ہر وقت جو اسپیشلی ہمارے ریلیجیس پارٹی جو ہیں وہ بہت زیادہ ریجڈ ہیں اس معاملے میں کہ بھئی کشمیر کا ڈسپیوٹ جو ہے اس کو, جیسے میں نے پہلے عرض کی کہ اس کو آپ بیک برنر پہ نہیں ڈال سکتے. جب وہ جاتے ہیں انڈیا, ہندوستان جاتے ہیں تو وہ کچھ اور کہتے ہیں, جب وہ برسلز جاتے ہیں تو وہ کچھ اور کہتے ہیں, جب واشنگٹن جاتے ہیں تو ان کا لب و لہجہ بدلا ہوا ہوتا ہے. ہمارے ساتھ تو الٹا ہے, ہم تو کہتے ہیں یہ ہم کریں گے اور یہ نہیں کریں گے. ہمیں اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں یہ سب باتیں چھوڑیں. امریکہ کیا چاہتا ہے, برطانیہ کیا چاہتا ہے, ہم اپنے فیصلے خود کریں. اور ہم سب ایٹ لیسٹ اس کمرے میں تو متفق ہیں کہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان تجارتی شاہراہیں کھلیں, امن کے راستے اور بڑھیں, اور مسائل بھی حل جیسے کہ ہونے چاہیے. اس میں ایک بڑی کامن سینس کی بات یہ ہے نا نسیم, دیکھیں ابھی آپ کو چاہیے لہسن چاہیے, پیاز چاہیے, آپ کے اس سائڈ آف دا بارڈر وچ از لٹرلی, اگر کوئی چاہتا ہے کہ جی ملتان سے سامان لے کے لاہور آئے اس کو زیادہ ٹائم لگے گا, امرتسر سے زیادہ جلدی پہنچ جائے گا. آپ لہسن پیاز کی باتیں بتائیں, اب آپ ذرا ناظرین کو بتائیں کہ انڈیا سے ہم امپورٹ کیا کرتے ہیں, بیکاز آئی تھنک وی شوڈ بی کلیئر آن what we are talking about here. دیکھیں میں لہسن پیاز کی تو آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ بیچ میں ایک کرائسس آیا تھا, آپ کو پتا ہوگا, پیاز کا. انڈیا میں ہم نے پیاز کچھ بھیجا تھا اور پھر بند کر دیا تھا سڈنلی. تو انڈیا میں اتنی بڑی کرائسس آ گئی تھی کہ ان کے ہائی کمشنر میرے پاس آئے اور کوئی 100 ٹرک کے قریب ہمارے بارڈر پہ کھڑے ہوئے تھے, اور انہوں نے کہا کہ یہ ہیلپ می ان پلیز گیٹنگ دیز ٹرکس انٹو انڈیا. اچھا, تو ان کو ہمارے پیازوں کی ضرورت تھی. مطلب میں آپ کو بتا رہا تھا اٹ واز, اور وہ کہہ رہے تھے کہ پیاز کی وجہ سے ہماری گورنمنٹ چلی گئی تھی لاسٹ ٹائم. واہ واہ, تو بڑا لیوریج ہے. You can imagine what a serious issue was those 100 trucks of پیاز. مطلب میں تو Didn't they stop the tomatoes after that? نہیں, وہ تو خیر we stopped, but these trucks were stuck at the Wagah border, loaded. یہ میرا خیال 6 months ago or something maybe. تو وہ پھر میں نے پرائم منسٹر کو ریکویسٹ کی کہ جی یہ ان کو جانے دیں, کیونکہ تو روکے ہوئے کیوں تھے؟ وہ ہم نے ابرپٹ ڈیسیشن لیا نا کہ ہمیں we want to stop, پاکستان میں شارٹیج ہو رہی ہے. تو وہ جب ہم نے روکا تو there was a panic, اور وہ جو پیاز جا رہا تھا وہ جانا بند ہو گیا. تو یہ مطلب I can tell you the seriousness of پیاز, trading in پیاز. تو we got those آنکھوں میں آنسو لانے نہیں, and they appreciated, let me tell you. انہوں نے آ کے مجھے لیٹر لکھا, اپریشیٹ کیا کہ جی we are thankful for this gesture.
تو مطلب کیا آپ نے ہماری حکومت بچائی؟ نہیں خیر وہ تو مطلب اس نے ایگزامپل دیا تھا کہ پیاز کتنا سیریس سبجیکٹ ہے انڈیا میں. ناظرین اس پوائنٹ پر ہم ایک بریک لیتے ہیں، پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. عام شہری کو کیا فائدہ ہوگا؟ کچھ چیزیں انڈیا کی جو ہیں کافی سستی ہیں. فار ایگزامپل ان کی جو میڈیسنز ہیں، ہم تو کلچرل پروڈکٹ کھول چکے ہیں انڈیا کا. انڈیا کی فلمیں یہاں آ رہی ہیں. آپ سرپرائز ہوں گی کہ انڈیا کی فلموں کی وجہ سے بلینز کی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے. ویلکم بیک ناظرین. اچھا شری، لیٹس کم بیک ٹو دا ایشو دیٹ از موسٹ سیریس. وہ یہ ہے کہ جو ٹرانزٹ ٹریڈ کی جو لینڈ اوور لینڈ فیسلٹی کہا جا رہا ہے، راہداری ہندوستان الٹیمیٹلی یہ چاہتا ہے. یہ بھی کہا جاتا ہے، جیسے ابھی کہا انہوں نے طارق عظیم صاحب نے کہ جی امریکہ جاتا ہے، بٹ یو رائٹ اٹس ناٹ اباؤٹ امریکہ. بات یہ ہے کہ اگر آپ ایک انٹیگریٹڈ سین دیکھ رہے ہیں، اکنامک ٹریڈ سین، تو اس میں یہ تو ایشو اٹھے گا. نہیں تو جب ایشو اٹھے گا تو ہم اس کو تب ہینڈل کریں گے. دیکھیے ابھی تو ہم الاؤ کر رہے ہیں نا کہ افغانستان گڈز پہنچیں وہاں، وہ آپ کابل اپنے گڈز بھیج سکے اوور لینڈ، اور یہ منطقی فیصلہ ہے میں سمجھتی ہوں. آگے آپ نے بہت دنیا پڑی ہے، آپ نے بجلی کی فروخت کو دیکھنا ہے، آپ نے آئل پائپ لائنز دیکھنی ہے، آپ نے پانی کے مسائل حل کرنے ہیں. تو آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ کن وہ ایریاز ہیں جہاں آپ کی بات چیت چل رہی ہے. اگر سب پر بند ہو جائے اور پروگریس ختم ہو جائے تو پھر آپ خطے میں امن تو چھوڑیں، آپ کس طرح رہیں گے؟ کیونکہ بہت مسئلے ہو رہے ہیں. اور دیکھیے تنگی ایک آتی جا رہی ہے سیکیورٹی کے حوالے سے. افغانستان ایک مسئلہ بنا ہوا ہے آپ کے لیے اور آپ بنے ہوئے ہیں ان کے لیے اس طرح سے. پھر اگر انڈیا کے ساتھ ٹریڈ بھی نہیں ہو سکا آپ کا، تو پھر آپ اپنے آپ کو آئسولیٹ یعنی کہ اکیلا چھوڑتے ہیں. ہو رہا ہے ٹریڈ نا؟ نہیں تو ضروری ہے نا کہ مطلب اتنے 10 سال سے 15 سال سے ہو رہے ہیں. یہ تو اٹس اے ٹرکل، کچھ بھی نہیں ہے نا وہ، یعنی کہ بڑھایا جائے بہت زیادہ. کیونکہ ہمیں اپنے انٹرسٹ دیکھنے ہیں، اپنے مفاد دیکھنے ہیں. اور اپنے مفاد میں یہ ہے کہ ہماری ٹماٹر اور پیاز کی ٹرکیں چلیں واگا بارڈر پہ. یہ شاید اتنا بڑا نیشنل سیکیورٹی ایشو نہ ہے، اور نہ اسے بنانا چاہیے، کیونکہ پیاز اور ٹماٹر ہی ہمارے لوگوں کے ڈیلی مسائل ہیں. ان کی قیمتیں، ان کی فروخت اور درآمد، یہ سب ہمارے لوگوں کے آج کل کے مسائل ہیں. ناٹ کہ جی ہم نے ادھر اسٹیبلائز کر دیا. وہ ہوتا رہے گا کیونکہ وہ ساری چیزیں اپنی جگہ الگ چلتی رہیں گی. ٹریڈ سے ان پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. اور اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے کہ ہماری سیکیورٹی اس سے امپیکٹ کرے گی، تو پھر ہمیں اپنا سیکیورٹی انفراسٹرکچر چیکنگ کا، کنٹینرائزیشن کا، ہر چیز کے راستے ہوتے ہیں، ہر چیز کا طریقہ ہوتا ہے. وہ ہم امپروو کریں، وہ ہم انہانس کریں، ان میں ان کو دیر پا بنائیں تو ٹھیک ہے. بالکل. یہ بتائیے کہ عام شہری کے لیے یہ تو انہوں نے بھی بات کی، منوی والا صاحب نے، کہ انہوں نے جا کے چیمبرز میں بات کی. دے آر آل ویری ہیپی، وہ سب اگری کریں. عام شہری کو کیا فائدہ ہوگا؟ بڑی سمپلی پٹ. دیکھیں جی کچھ چیزیں انڈیا کی جو ہیں کافی سستی ہیں. فار ایگزامپل ان کی جو میڈیسنز ہیں، ہم نے ریسنٹلی کافی چیزیں وہاں سے آ رہی ہیں، آلریڈی میڈیسن آ رہی ہیں تھرو وائے دبئی وغیرہ سے آ جاتی ہیں. کچھ ہمیں چاہیے تھی، ابھی ہم نے منگائی ہیں ڈینگی فیور کے لیے. تو اس کے اچھا ڈینگی میں انڈیا ہے؟ جی انڈیا سے سامان ویکسینز میں بھی جی بالکل، ویکسین میں بہت سستی ہیں، ہمارے سے بہت زیادہ سستی ہیں. اب وہاں سے اگر آتی ہیں تو عام آدمی کو ضرور فائدہ ہوگا. اس کو ہماری فارماسیوٹیکل انڈسٹری شور مچائے گی ضروری اس بات پہ، بیکاز ان کو کمپیٹ کرنا پڑے گا. ہماری کافی ساری چیزوں کو فائدہ ضرور ہوگا کہ بہت بڑی مارکیٹ ہے انڈیا کی. انڈیا ہیوج مارکیٹ، 1.2 بلین 1.3 بلین کی مارکیٹ بہت بڑی مارکیٹ ہوتی ہے. تو اگر ہم کمپیٹ کر پائیں، اور کوالٹی ہماری اتنی بری نہیں ہے، میں بھی انڈیا جاتا رہتا ہوں، آپ بھی جاتے رہتے ہیں وہاں پہ، ہماری کوالٹی پروڈکٹس کی کافی بہت اچھی ہے. ٹیکسٹائل تو ہماری بہت اچھی ہے ہماری، اور وہاں پہ بھی اس کی ڈیمانڈ ہے. اگر آپ کسی بھی اپنے بہت ڈیمانڈ ہے، جب آپ جاتے ہیں تو ہمیشہ کہتے ہیں یہ لے کے آئیں، فلاں لے کے آئیں. تو اس میں ایسی بات نہیں ہے کہ ہم بالکل مار کھا جائیں گے اس میں. لیکن ہمیں اب جیسے شری نے ایگری ود ہے کہ اس میں ہمیں اپنی انٹرسٹ لک آفٹر ہمیں کرنا ہے اس میں. اچھا را مٹیریلز کا کہا جاتا ہے. اچھا جی آپ را مٹیریلز اگر آپ انڈیا پہ ڈیپینڈ کرنے لگ جائیں، کل کو گاڈ فوربڈ یو گو ٹو وار، جنگ ہو جائے تو پھر مسئلہ. یہ بھی تو چیزیں اٹھائی جا رہی ہیں. مگر آئی تھنک وہ تو یو آلویز ہیو آلٹرنیٹس نا جی. را مٹیریل تو ہر جگہ سے آتا ہے. مگر آپ یہ دیکھ لینا، میں یہی دیکھ رہا تھا آئٹمس کہ فارماسیوٹیکل انڈسٹری جو ہے وہ را مٹیریل فارماسیوٹیکل کا انڈیا سے بہت منگا رہی ہے.
हमारी जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री तो दैट इज द पॉइंट। सी तो देखें एक चीज बड़ी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री रॉ मटेरियल मंगवाना चाहती है, दवाइयाँ नहीं चाहती। व्हाई नॉट, हाँ प्रोटेक्ट, वी शुड प्रोटेक्ट देम। बट मैं वो जो कहने की कोशिश कर रहा हूँ ना कि बिजनेस देखें, आई मीन इंडिया चाइना, इट डजंट मैटर टू बिजनेस। व्हाट मैटर्स इज वेयर दे कैन सोर्स समथिंग बेटर एंड चीपर। इट्स वेरी सिंपल। तो एज फार एज बिजनेसमैन को या ट्रेडर्स को ये कोई फिक्र होगी कि जी हम इंडिया से माल मंगाएं या हम चाइना से, दे विल गेट इट फ्रॉम वेर एवर दे कैन, एज लॉन्ग एज दे कैन मेक अ बेटर रिटर्न ऑन इट, और यू नो इट इज ईजियर टू एक्सेस। लोगों की जिंदगी पर बहुत फर्क पड़ेगा, बेहतरी होगी। हम तो कल्चरल प्रोडक्ट खोल चुके हैं इंडिया का, इंडिया की फिल्में यहाँ आ रही हैं, आपके सिनेमा हाउसेस बंद खुल गए हैं, फैमिली एंटरटेनमेंट के मौके पैदा हो रहे हैं। ये इसको भी काफी मुतनाज़ा किया जाता है, लेकिन ये हुआ है। और हम अपने सारे, हमारी बहुत बड़ी म्यूजिक इंडस्ट्री है, बहुत बड़ी उनकी बॉलीवुड इंडस्ट्री, तो हम ये एक्सचेंजेस कर रहे हैं। दैट्स ट्रू। और आप सरप्राइज होंगी कि इंडिया की फिल्मों की वजह से बिलियंस की इन्वेस्टमेंट हो रही है इनटू द सिनेमाज, जो कि इंडस्ट्री आपके खत्म हो चुकी थी, वो रिवाइव हो गई है। और ये एक रॉन्ग परसेप्शन है फिल्म इंडस्ट्री में हमारे कि पता नहीं इंडिया की फिल्म आएगी तो हमारी इंडस्ट्री खत्म हो जाएगी। तो हमारी इंडस्ट्री तो थी खत्म, इंडिया की फिल्मों के आने से तो वो दोबारा रिवाइव हो गई, बिकॉज दे सी अ होप। चैलेंज्ड एंड होप। लास्ट वर्ड शेरी, नेशनल सिक्योरिटी अंडरमाइन तो नहीं होगी? क्यों अंडरमाइन होगी? नहीं लास्ट, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी का अब जो डेफिनेशन है वो उसमें ह्यूमन सिक्योरिटी आनी जरूरी है। आप कोल्ड वॉर से निकल जाए, नेशनल सिक्योरिटी का डेफिनेशन ही बदल गया है सारी दुनिया में। इट मीन्स it has to include the well-being of your people. Agreed, sir? इसमें तो कोई शक नहीं है। बहुत शुक्रिया आप तीनों का प्रोग्राम मैंने कहा। नाज़रीन, इसी पर आज का प्रोग्राम खत्म करते हैं। यकीनन MFN के हवाले से पाकिस्तान के लोगों को फायदा होगा। लोगों का मतलब कि पाकिस्तान के शहरी और जो पाकिस्तान की इंडस्ट्री है, और पाकिस्तान खुद भी मजबूत होगा। अगर लोग खुश होंगे तो मुल्क बेहतर होगा। और जहां तक सिक्योरिटी, कन्वेंशनल सिक्योरिटी का ताल्लुक है, उसको उस हवाले से उसको प्रोटेक्ट करने के लिए मुल्क को हमारे पास बहुत कुछ है। बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।